अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मीडिया कॉरिडोर पाकिस्तान से हम आज आपको मुतारिफ़ करा रहे हैं एक बाहिम्मत ख़ातून सहाफ़ी से, जिन्हें सूबा खैबर पख्तूनख्वा से किसी न्यूज़ चैनल के लिए पहली ख़ातून ब्यूरो चीफ़ होने का भी एज़ाज़ हासिल है। इस बाहिम्मत ख़ातून सहाफ़ी का नाम है फ़रज़ाना अली, ब्यूरो चीफ़ आज न्यूज़ पेशावर। सूबा खैबर पख्तूनख्वा के शहर डेरा इस्माइल ख़ान में एक मुतमव्वल घराने में आँख खोलने वाली फ़रज़ाना अली ने जिस कबायली मुआशरे में परवरिश पाई, वहाँ बच्चियों की तालीम भी एक मुश्किल मरहला था। ताहम इस लड़की ने ना सिर्फ सख्त माहौल में स्कूल और कॉलेज की तालीम हासिल की, बल्कि यूनिवर्सिटी में एम.ए. जर्नलिज़म की डिग्री भी हासिल की। ज़माने तालिब इल्मी में ही फ़रज़ाना अली फ़रसूदा रवायात, औरतों के हकूक़ सल्ब करना, उन्हें चार दीवारी तक महदूद रखने जैसे ख़यालात पर गौर व फ़िक्र करती थीं। यही वजह है कि उनके लाशऊर में कुछ कर गुज़रने की चिंगारी सुलगती रहती थी। उन्होंने इस शौक़ और जज्बे की तकमील के लिए रोज़नामा मशरिक़ पेशावर ज्वाइन कर लिया। सब एडिटर से मैगज़ीन एडिटर के ओहदे तक पहुँची। अपनी तहरीरों और फ़ीचर्स में ख़वातीन के हकूक़, फ़रसूदा कबायली रवायात और पिससे हुए तबके बारे खुल कर लिखा। मेरा नाम फ़रज़ाना अली है और मैं आज टीवी पेशावर में ब्यूरो चीफ़ के तौर पर काम करती हूँ। मास्टर्स किया मैंने जर्नलिज़म मास कम्युनिकेशन में, और उसके बाद मैंने पेशावर से ही एक डेली मशरिक़ पेशावर अखबार है, पेशावर खैबर पख्तूनख्वा का एक बहुत बड़ा अखबार, वहाँ से अपने करियर का आगाज़ किया। एज़ अ डेस्क पे मैंने यूँ समझे कि सब एडिटर के तौर पर, और फिर उसके एक ही साल के बाद मैगज़ीन सेक्शन में मुझे ट्रांसफ़र कर दिया गया, क्योंकि मुझे लिखने का शौक़ था और उस लिखने के ही बेस पर मैं इस फील्ड में आई थी और लिखना चाहती थी। फ़ीचर राइटिंग, आर्टिकल, ये सारा मैं करती थी। फिर विमेन पेज का आगाज़ किया, फिर उसके बाद एक साल के बाद मुझे मैगज़ीन इंचार्ज और फिर देन मैगज़ीन एडिटर बना दिया गया संडे मैगज़ीन का। और मैं सारे ये जो विमेन पेज और शोबिज़ पेज और इस तरह सियासी पेज और इन सारे चीज़ों को भी देखा करती थी। ओवरऑल जो कलर पेज जो संडे मैगज़ीन बनता था मैगज़ीन सेक्शन के अंदर, उन सब चीज़ों की सुपरविज़न करती थी और ख़ुद लिखती भी थी। प्रिंट मीडिया के बाद उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में कदम रखते हुए बतौर रिपोर्टर आज न्यूज़ पेशावर ब्यूरो ज्वाइन किया। कैमरे के सामने माइक पकड़े इस नौजवान लड़की पर उंगलियां तो उठीं, मगर वो मजबूत मौक़िफ़, जुरतमंदाना सहाफ़त के ज़रिए अपना लोहा मनवाने लगीं। उनकी शबाना रोज़ मेहनत का समर ये मिला कि उन्हें आज न्यूज़ ने पेशावर स्टेशन के लिए अपनी ब्यूरो चीफ़ मुकर्रर कर दिया। 2006 में मैंने आज टीवी ज्वाइन किया एज ए रिपोर्टर, और 2012 में मैं ब्यूरो चीफ़ के ओहदे पर प्रमोट हो गई। अगर कैरियर की बात करें तो देखें, ये जो जर्नलिज़म था मेरे लिए एक प्रोफेशन से ज़्यादा पैशन था। बीबीसी उर्दू ने केपीके की पहली खातून ब्यूरो चीफ़ के टाइटल से उनकी लाइफ स्टोरी शाये की। दीगर गैर मुल्की जरायद ने भी उन पर आर्टिकल लिखे। रिपोर्टिंग के लिए उन्हें पाक अफ़गान बॉर्डर जाना पड़ा या केपीके के दूर दराज इलाकों में ख़बर की खोज लगाना पड़ी। बुनियादी ज़रूरतों से महरूम लोग हों या बच्चियों की तालीम का इशू, अफ़गान वार हो या कबायली इलाके में कशीदगी, फ़रज़ाना अली मर्दों के शाना बशाना अगले महाज़ों पर नज़र आईं। लोग नहीं मानते थे, मगर उन्होंने अपने आप को तस्लीम कराया। लिखने के लिए ऐसे मसाइल जिस पर आम तौर पर लोग बहुत कम बात करते हैं, उन पर बात करने के लिए कोशिश करती थी। चाहे वो रिवायात हों फ़रसूदा किस्म की, या फिर यूँ कहें कि ऐसी चीज़ें जो कि ख़वातीन की एम्पावरमेंट के रास्ते में रुकावट बन रही हैं, वो मेरे लिए हमेशा एक अहम मौजू होता था, ताकि इन चीज़ों पर काम, जेंडर इश्यूज़ जो हैं वो बड़े अहम होते हैं मेरे लिए, पहले भी थे और अभी भी हैं। और हमेशा मेरी कोशिश होती है कि बच्चों से मुतल्लिक़, ख़वातीन से मुतल्लिक़, चाहे वो ट्रांसजेंडर के मसाइल हों, चाहे ओवरऑल सोसाइटी में एक जो
ایسے طبقات جو کچلے ہوئے طبقات ہیں یا نظر انداز کیے ہوئے طبقات ہیں یا لوگ ہیں، ان کے اوپر بات کرنی چاہیے، اور ابھی بھی میری کوشش ہوتی ہے کہ میں یہ کام اسی طرح ہی اپنا کرتی رہوں، اگرچہ اس میں بہت زیادہ تنقید بھی ہوتی ہے۔ اگر ٹی وی کے حوالے سے دیکھیں تو ایسے موضوعات کی ریٹنگ بھی نہیں ہوتی ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ریٹنگ سے ہٹ کر بھی کچھ ہے، ایک عام خبر معلومات لوگوں تک پہنچانی ہے۔ پھر بیچ میں ٹیررزم کا جو ایک ڈیڑھ دہائی آئی، ابھی بھی پھر سے ٹیررزم کے معاملات تو چل رہے ہیں، لیکن بہرحال وہ جو ایک بڑا پورشن تھا، پیریڈ تھا، اس میں میں پشاور سے پروگرام بھی کرتی تھی، لائیو پروگرام کرتی تھی ہاٹ فرنٹیئر کے نام سے، جو کہ ایک اس زمانے میں بہت مقبول ہوا، اور جو میرے کام تھا اس کو بھی سراہا گیا، اور میں نے سیکھا، میرا خیال میں نے اسی دور میں سیکھا اور پھر اس کے اوپر کام بھی کیا۔ الیکٹرانک میڈیا کی مصروف ترین زندگی میں سے وہ پاکستان اور پاکستان سے باہر ورکشاپ، سیمینارز میں شرکت کے علاوہ بین الاقوامی ایونٹس کی کوریج کے لیے وقت نکالتی رہیں۔ خبر کے حوالے سے ان کا نقطہ نظر بڑا خوبصورت ہے۔ کہتی ہیں وہ پازیٹیو رپورٹنگ کی بڑی نقاد ہیں، کیونکہ رپورٹنگ ہوتی ہے، پازیٹیو یا نیگیٹو نہیں ہوتی۔ مشکلات ہوتی ہیں، بہت زیادہ مشکلات ہوتی ہیں، خصوصاً جب آپ ایسی چیزوں پر آواز اٹھاتے ہو جس پر عام طور پر لوگ نہیں کام کر رہے ہوتے یا آواز نہیں اٹھائے ہوتے۔ اس میں مصلحت ہمارے ہاں بہت زیادہ ہوتی ہے کہ ظاہر ہے کہ جو ایسے موضوعات جن پر کہہ دیا گیا ہے کہ اس پر بات نہیں کرنی اور پھر بھی آپ کر رہے ہو، تو ظاہر ہے آپ اپنے لیے ایک رسک لے رہے ہو، لیکن میرا ایک ماننا ہے کہ بات کرنی چاہیے، بات کرنا نہیں روکنی چاہیے، مکالمہ جاری رہنا چاہیے، اختلاف ہونا چاہیے، یہی سوسائٹی اور معاشرے کو پھلنے پھولنے میں مدد دیتا ہے۔ میں یہ نہیں کہتی کہ اختلاف برائے اختلاف یا ایسی باتوں سے اختلاف جو کہ مسائل کریٹ کرے، لیکن جو مسئلے ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے ان پر بات کرنی بہت ضروری ہے۔ اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ ٹیررزم جو اس خطے میں آیا، اور خصوصاً خیبر پختونخوا یا ٹرائبل ریجن جس میں میں کام کرتی ہوں یا رہی ہوں یا رہ رہی ہوں، وہاں پہ جب آپ خیبر پختونخوا میں بیٹھ کر ان ایشوز کو دیکھتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ بات ہونی چاہیے۔ انٹرنیشنل بیٹل ہماری زمین پر کھیلی گئی، کیوں کھیلی گئی، کیسے کھیلی گئی، اس سے ہمیں کیا فائدہ ہوا، ہمیں کیا نقصان ہوا، ہم نے کیا کھویا، یہ باتیں، یہ سوال اٹھانا بہت ضروری ہے، اور میں یہ اٹھاتی ہوں۔ اس پر بہت زیادہ تنقید بھی ہوتی ہے، مشکل بھی ہوتی ہے، بہت جگہوں سے کہا بھی جاتا ہے کہ ایسا مت کریں، لیکن کام تو کرنا ہے، اور کام ضرور کرنا ہے، اور جرنلزم کرنا ہے۔ جرنلزم، صحافت یہی ہے کہ آپ نے خبر رپورٹ کرنی ہے، آپ کے سامنے ایک ہیپننگ ہو رہی ہے اور آپ اس کو رپورٹ نہ کریں تو پھر آپ صحافی تو نہیں ہوئے نا۔ تو یہ چیزیں جو ہے فیبریکیٹڈ خبر نہیں چاہیے، پازیٹیو رپورٹنگ کے میں بہت یوں کہیں کہ اس کی بہت بڑی نقاد ہوں۔ رپورٹنگ کبھی پازیٹیو اور نیگیٹو نہیں ہوتی، رپورٹنگ ہوتی ہے۔ تو یہ ایک جدوجہد ہے اور وہ جاری ہے، آخری سانس تک انشاءاللہ جاری رہے گی۔ فرزانہ علی نہ صرف ایک اچھی تجزیہ کار ہیں، بلکہ اکثر اوقات وہ بطور اینکر پروگراموں کی میزبانی کرتی بھی نظر آتی ہیں۔ اگر فرزانہ علی کو صحافت کی آئرن لیڈی کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ ان کی کامیابی کا سفر جاری ہے۔ جی، میں اس وقت کابل میں صدارتی محل میں موجود ہوں، جہاں پر کہ وزیر اعظم ایک اعلیٰ سطح وفد کے ساتھ کابل کے دورے پر آئے ہیں۔ یہاں پر وہ پریزیڈنٹ کرزئی کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی ہے اور ان کے وفد کے ساتھ ابھی بات چیت جاری ہے۔ جو اہم چیز آج کے دورے میں ہے وہ یہ ہے کہ دونوں اس بات کو طے کریں گے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان مشترکہ کمیشن برائے مفاہمت اور امن کے قیام پر اتفاق رائے ہو جائے۔ ذرائع کے مطابق
مطابق تقریباً اتفاق رائے ہو بھی چکا ہے، جس میں یہ ہے کہ جس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ افغانستان میں امن کے قیام کے لیے سارے گروپوں کو ساتھ لے کر چلا جائے۔ یہ اعلیٰ سطح کا کمیشن ہوگا جس میں نہ صرف چیف ایگزیکٹو شامل ہوں گے دونوں ملکوں کے، بلکہ انٹیلیجنس کے لوگ، ملٹری کے لوگ، اور اس کے علاوہ دفتر خارجہ کے لوگ بھی شامل ہوں گے۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ میڈیا کوریڈور پاکستان سے انوار ہاشمی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔